بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ کی چار رحمتیں ہیں جو انسان سے برداشت نہیں ہوتی۔ نمبر ایک بیٹی، نمبر دو مہمان، نمبر تین بارش، نمبر چار بیماری۔ بیٹی ان لوگوں کے لیے کہا گیا ہے جو بیٹی کی پیدائش پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں۔ اس میں وہ لوگ ہرگز شامل نہیں جو اپنی بیٹیوں سے انتہا کی محبت کرتے ہیں۔ مہمان کے آنے پر جو لوگ ناراضگی کرتے ہیں ان کے لیے کہا گیا ہے، بارش پر بھی اسی طرح ہے، اور بیماری پر بھی جو لوگ اللہ کی ناشکری کرتے ہیں اور برداشت نہیں کرتے، اللہ کی آزمائش نہیں سمجھتے، ان لوگوں کے لیے یہ کہا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے چار عذاب جو انسان خوشی سے قبول کرتا ہے، نمبر ایک سود، نمبر دو جہیز، نمبر تین غیبت، اور نمبر چار جھوٹ۔ یہ وہ چار برائیاں ہیں جو انسان بڑی خوشی سے قبول کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو تمام برائیوں سے محفوظ رکھے اور ان تمام برائیوں سے پناہ دے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پناہ مانگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔